مسجد شریف میں ویم نماز پڑھا پی اکیلو ویم بی جماعت آئی نماز پڑھی ہلیا ہوا میں لیٹ پہنتم ماں دل دل میں یہ سوچا پی تو یار اج ماں اکیلا ہوا فرض جماعت نماز جو ماں اکیلو پڑھا تو وہ کو ہوجے ہا شخصیت کو شخص ہوجے ہا کمپتھی ہوا جماعت نصیب تھے سبحان اللہ انہی دوران دسوں تو ماں جی کمپنی مسجد شریف میں خوشبو تھی وئی سبحان اللہ ایڈی خوشبو تھی تو ماں زندگی میں بھی خوشبو نسوں گی ہوجے سبحان اللہ ایتھوں تو اچانک ایک ہستی نمودار تھی اچھی داڑھی قداور وڈو جو روب دبدبو ہو ماں جی ماں جی سامو آیا تو ماں کے فقیر پریشان نہ تھی ماں اچھی ویو اج تو اور ماں گڈ جماعت پڑھو سبحان اللہ سبحان اللہ ماں نے کڈ نماز پڑھی نماز پڑھن کو بعد انہی ماں نے نو رخ بوکڑے مول پھیرو تے انہی دے چہرے کی منی سی نہ پیو سنو تو ماں پوچھا تو ہنے نیند دی گل نہ ہے جاگیو جاگیا جی تے ماں انہاں کو پوچھا تو ماں تو کیر آیو کتھوں آیو اچانک تو کا تو نمودار تھا سبحان اللہ تو تو دل میں سوچو تو کوئی مانو ہوجے ہاں جے کو ماسن گ نماز پڑھیا سبحان اللہ حضرت سلطان باھو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اسلی تو کے نماز پڑھا سبحان اللہ سبحان اللہ ہوں پوچھا کہ تو صحیح حضرت سلطان باھو کتھوں جا تو ماں تے نالو نہ بجو کہ ماں پاکستان میں جھنگ ضلع میں ماں جو بازار ہے درگاہ ہے ماں اتے وسدو ہاں ماں اللہ پاک ماں کے ایڈی طاقت عطا کئی ہے کہ محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل ماں کے جہاں بھی دل چاہے ماں پہنچی تو سکوں یا مدد بھی کرے تو سبحان اللہ سبحان اللہ توڑے آیا ہوں تو کے پانچ فقیر بھی بنایا تھا سبحان اللہ ماں جی پوچھا کہ سائیں ماں تہاں جو مرید تے تھیاں تو ماں کے ہے بدھایو تے تے تہاں سا جو رابطہ کرنا ہو جے ماں کیے رابطہ گیا تے تو جی گل برگا جے اورنگ آباد جا جترا بھی مدرسہ ہیں انہاں میں ماں جی لکھل کتاباں تھی سبحان اللہ تو ونج گول حضرت سلطان باھو جی نالے سا کتاباں ہوندیوں وہ کتاباں تو پڑھ ماں تجھی مدد دے لائے ایندو رہندا وہی ہکڑو ور زمانو یو بھی تھیندے تا ماں جو ایک شہزادو ماں جی ایک اولاد ایندی اور اوتو کے ظاہری بیعت بھی کرے ویندی سبحان اللہ سبحان اللہ جو ٹھیک ہے سائیں سائیں تے واکے بیعت کرےو کہو بیعت کرن کو بعد اچانک جو ماں جی ساں تو سائیں غیب ماں جی نکھیا سبحان اللہ ہن انہی دی کوئی کے عشق لگو حضرت سلطان باھو جو سبحان اللہ بولے تو یار حضرت سلطان باھو جیو کتاباں کتھو لکھ جو جی مدرسے میں وے اور جے مدرسے منے سلطان باھو جی کتاب سبحان اللہ مدرسے منے حضرت سلطان باھو جی کتاب سبحان اللہ باقی انہی پہ دکھایو 76 کتاباں انہی وٹھی سبحان اللہ تے مو کتاباں وٹھی کرے انہاں جو ورد کرن شروع کیو ہے او ماں جو کتاباں جو شنگ تھیو پورو ان جو کمرو جی کو کتاباں سا بھرے ہوئے سبحان اللہ دنیا جو تصوف جو فقرا جو کتاباں ان پان وٹ رکھے ہوئے اور ان جو گرد کر پڑھ دو رہندو اسی جو سب کو حاوی حضرت سلطان باھو جو پانی لکھے کتاباں ہیں باقی جدی بھی مرشد دی ضرورت ہوندی ہے ان جی کتاب جو مجھے ورد کرے اکھی بوٹینو مرشد ماں جے سامنے سبحان اللہ ماں جا دوستو تہاں کیڈا خوش قسمت آیو کہ ہو انڈیا میں وسے تھو سلطان العارفین جو بیعت بھی نہ ہوئیو مرید بھی نہ ہوئیو لیکن عارفن جے بادشاہ سلطان العارفین انہی کے اتے بھی ونی کرے فیض عطا کیو آئے اے انہی کے رستو بدھائیں یہ بھی بدھائیں ماں جی اولاد ایندہ ہی ہو دے کدی نہ ایر نہ پھے پیر کدی کو ویو نہ قدرت اللہ جی ایلو سلسلو تھیو تا ماں ویم انڈیا میں تو ایک تصوف کانفرنس گلبرگا وارن رکھی اور ان کے بعد اورنگ آباد وارن بھی رکھی میں جڑی اورنگ آباد آیا ہوں جہاز کو لتھم تو تقریباً سون کی تعداد میں علماء مشائق میں استقبال کیو ہو وہاں کے وٹھی ویا مجھے جلسے میں انہی جلسے میں وہ فقیر بھی اچھی بیٹھو سبحان اللہ اعلان تھے کہ حضرت سلطان باھو جی اولاد آئی ہے وہ آیا ڈاڈو رنو نوجوان ہو گھنو کمزور رنو رنو ماں کے چے سائیں ماں حیران ہاں تو
باقی سلطان باھو تو گھنے سال پہلے چھو ہو تو مانجی اولاد ایندی پر اج تو آیا ہو مانجو قسمت جاگیا تو تانجو دیدار تھیو میرا پوت ایک ہی ماسا گڈ رہو جتری تک ماں پٹری ڈی رہو انے اورنگ اورنگ آباد دے علاقے میں زیارتن تے ہڑے ہڑے ماسا گڈ ہوندو اے پو مکے پنج گھر وٹھی ہو غریب والو کچو گھر ہویا سبحان اللہ ان میں ایکڑو کمرو چھڑو کتاباں میں بھرے لو سبحان اللہ سبحان اللہ جو کتاباں بھی مکے لکھاری نہیں پاکستان میں حضرت سلطان باھو جو 3 یا 2 کتاباں ملن تھیو اور انہی فقیر وٹ 76 کتاباں میں سبحان اللہ پیارا دوستو دسو انتوں اور اساں کتنا خوش قسمت کتنا خوش قسمت ہوں کہ انہی عارفن دے بادشاہ دے جے روزے تے جدی دل گھر دعا ون پہنچدا سبحان اللہ جدی بھی دل گھرے بابا ہے درگاہ پڑے نہ ہے کار تے بیٹھو بس تے بیٹھو ویگن تے بیٹھو حضرت سلطان باھو جی درگاہ تے پہنچی ویندا ہوں اور اتو پنج فیض یاب تھیندا ہوں وری سلطان عارفین دی اولاد تہاڈے خام خا بھی ایندی آ وری عرس پاک تے محرم پاک تے تو ویندا ہو حاضر جی ہو او مانو ترسن تھا تے کو رستو تھے وسیرو بنے عرفن دے بادشاہ سخی سلطان باھو جی درگاہ جی حاضری جو پیارا دوستو انہی حضرت سلطان باھو کے درگاہ ہے پاک ان دے سلسلے دے حساب سان اس میں پاک دی برکت سان حضرت سلطان باھو روحانی اجتماع 19 تاریخ تے صادق آباد ضلع رحیم یار خان میں کیوں تھا انہی میں کوشش کندا سے کہ ملک بھر کھاؤں معزز علماء مشائخ قاضی نشین حضرات بھی شرکت کریں انہیں میں سب کو دعا بھی گھرائجے اور عوام فیض یاب بھی تھے ہیں جی کو حضرت سلطان باھو جے نالے مبارک سے کیوا انہیں جی بھی کو وجہ تھا انہیں جی وجہ بدھائے کرے پہ دعا کرو تھا وہ جی وجہ ہے کہ حضرت سلطان باھو جے 1100-2011 ہجری میں حضرت سلطان باھو جو وصال تھو ان جا 8 فرزند ہوا جے کو بیو نمبر پٹ ہو سلطان ولی محمد ان کے سر تے پگ آئی گادی نشین ہو تھو سلطان ولی محمد صاحب گاڑی گادی جو کم ہلائن پیا تو انہی دوران چھا تھو تاتاریان جو دور آیا جنن بغداد میں اور وڈے وڈے ملکن علاقن میں ونی کرے مسلمانن جو کچھ تو خون کیو ہنن جو طریقو کار ہے تو جاتے کو گادی نشینا درگاہ وارو انہی کی قدر کردا اے وری جے کو بھی درگاہ والے جو کتاباں ہیں انہن کے سائے پھاڑے چھڑی دا وہ انہن جو آمد تھی پاکستان میں بھی پاکستان جے یونائیٹڈ انڈیا پاکستان گڈ ہوندو یعنی اج کو تقریبا 350 سال پہلے دی گل ہے انہی وقت جی ہند طائف میں بھی آیا کچھ تو خون جو سلسلہ شروع تھو تو حضرت سلطان باھو جا خلیفہ ہوں چپڑ شریف والا خوشاب ضلعے جا وہ آیا اور انہیں خلیفہ صاحب سائن کے قدم سے ہاتھ رکھو غازی نشین جی قبلہ سائن تو اولاد آئے اصل چاہوں تھا سلطان عارفین کی نسل قائم رہے تو وہ ادا اتنے کوئی انہوں سے پوچھ ہی نہ سکے مسلمانوں کی اوہی تعداد گھٹ ہے کفار جو ہے زیادہ غلبو تو مہربانی کرے اتوں لگے لڈے ونو سائیں میں سلطان باھو جو دربار کے کیں چھڈے وینم چنا درگاہ تے اتے قائم آ اسما خدمت میں ہندم بے شک واکھے مارے ونے اور اوہ غازی نشین کے ماریندو آ ماں تو خلیفہ ہوں تو غازی نشین ہلیا ویندو تو خیر تھیندو تو مہربانی کرے بہاول پور جا جے کو نواب ہیں انہن دعوت ڈنل ہے تو سائیں والوں کے اساں نے موکلے تو مہربانی کرے انہیں کو بادشاہ جے کو بہاول پور والا ہوا انہن دعوت کئی حضرت سلطان باھو جے ان پہلے قاضی نشین پانچ جماعت سمیت اہل خانہ سمیت برادران سمیت اتوں لڈے کڈے کرے آیا رحیم یار خان میں جمال دی واڑی والی وقت حضرت صاحب کے 450 مربع زمین انہیں بہاول پور والے نوابن
پیش کئی نظرانو پیش گھنا منا مربع 4.5 ایک مربع ہوں دو آپ 25 ایکڑن جو جی سر اندازو پان کر کترا ایکڑ ہویا چلے بری کترا تھیا یہ زمین انہاں کے دینے پیش دے حضرت سلطان ولی محمد صاحب جی تے قیام کیو انہاں جو فرزند ہویو سلطان عظمت سلطان عظمت کے وری 60 مربع زمین احمد پور شرکیا میں نے ہو ونی وری احمد پور شرکیا میں آباد تھے وڈو کوٹ سان جو سلطان وری مون دے وری فرین حضرت سلطان باو جو پوٹ او جے مال حضرت سلطان ولی محمد تے رہندا انہن سلطان باو جو کتاباں بھی محفوظ رکھیوں لکھدا بھی رہیا کتاباں کے ایک کتاب قرآن پاک بھی لکھیں وہ قرآن پاک بھی اج بھی موجود ہے اوتے انہن جی میٹھی ہندی ہوئی ہندی وچ موجود ہے حضرت سلطان ولی محمد جی وفات کو بعد انہن جو جے کو پٹ ہوئے سلطان محمد حسین انہیں کے دور میں وری امن اچھی ہوئے تاتاری اور بیا جے کو ظالم ہویا وہ تو چھڑے ویا یا ہلاکو خان جو جے کو بھی ہویا پیروکارو سب بھی تو چھڑے ویا علاقے میں امن اچھی ہوئے کو حضرت سلطان محمد حسین چھا کیوں واپس تھیا درگاہ دے سبحان اللہ سوہن دے چھا کیوں کہ چون تو مانجے ڈاڑے حضرت سلطان باہو جو طریقہ کار ہے ہوئے تو جے کی انجی بنی ہوئی انہوں وٹ 100 مربع زمین ہوئی 100 کلومیٹر زمین انہوں وٹ ہوئی تے سجی زمین ہو اللہ جے رات تقسیم کرے ویا ہنے ماں بھی ہے 450 مربع زمین جے کو بھی جاتے ویٹھوا انہی جی ہمیں نہیں بنا سبحان اللہ سیش بھی سبھی اللہ سب کی تقسیم کرے سلطان محمد حسین واپس ہلیا ویا جگہ درگاہ تے ہنے وہ درگاہ حضرت سلطان ولی محمد جو اج بھی جمال دیوالی میں موجود آئے انہوں کی یاد کے تازہ کرن کے لائے اساں حضرت سلطان باہو روحانی اجتماع صادق آباد میں رکھے ہوا سبحان اللہ جتنا بھی دوست احباب ہیں انشاءاللہ تعالی صادق آباد ایجا اور اجتماع میں شریک تھیندا باقی تو جی حالات جو بھی پتو آئے خصوصاً منگوارن جے اگر تو جو اچن تے کہ مجبوری دی بے تے نہ بھی تھی سکے تہاں دے متو جی کو ڈیوٹی یا گاڑیاں واری وہ پوری کرے اور جماعت والے جی کو بیا پیر بھائی ہیں اور جماعت جا عہدیداراں نے انہاں دے حوالے کیو تاکہ ہو بھی عوام زیادہ کھو زیادہ تعداد میں اتے پڑیا سکے باقی تمہیں جے لائے اسا ہر وقت دعا کو آئیو تہاں کے ماں اکیلو نچھری نم ہر دم مار سلطان باہو بھی انشاءاللہ تہاں کے اکیلو نچھری نم ہر وقت آئیو بھرشی رید سنگرشان گدا ہے حضرت سلطان باہو فرمایو کہ شور شوار اشار تے رحمت وسے جسے باہو جاوے ہو دا جالے ہو با باغ بنانا دے بوٹے وانگو طالب نک نک سنبھالے ہو میں فرمایو کہ جی ونن کے آباد کبو آہے مالک انہیں کے سنبھالی دعا یہ ماں پانے مریدن کے فنج سنبھالی دعا اللہ پاک اور اسان جو اچان ویہان پانجی بارگاہ میں قبول فرمائے رب العالمین توہاں جے رزق میں برکت عطا فرمائے خصوصا حاجی صاحب جا جترا بھی مسائل ہیں اور توہاں سب جا اللہ تعالی مرا بشائر مسائل حل فرمائے آمین آمین اللہ آمین وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین رب لا تذرنی فضل انت خیر العارفین لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين